بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا تؤاخذني فيه بالعسرات، وأقلني فيه من الخطايا والهفوات، ولا تجعلني فيه غرضا للبلايا والآفات، بعزتك يا عز المسلمين. اے اللہ، آج کے دن لغزشوں پر میری گرفت نہ فرما، اس میں میری خطاؤں اور فضول باتوں سے درگزر کر، اور آج مجھ کو مشکلوں اور مصیبتوں کا نشانہ قرار نہ دے، بواسطہ اپنی عزت کے، اے مسلمانوں کی عزت،